बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह ने आज मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए कहा है कि इमरान खान ने एतराफ़ कर लिया है कि उनके पास अपने कत्ल की साजिश के हवाले से कोई सबूत मौजूद नहीं है। राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा कि इमरान खान फ़ौज के ख़िलाफ़ बड़ी देर से साजिश कर रहे थे और 9 मई को जो ज़हूर पज़ीर वाक़यात हुए उनमें इमरान खान पेशगी इससे पहले ही जो तहरीक इंसाफ की क़यादत है वो पहले ही मनसूबाबंदी कर चुकी थी। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि फ़ौज मुखालिफ बयानियाँ ख़ास तौर पे जिस तरह इमरान खान ने तरतीब दिया है इसके पीछे उनका ये इरादा था कि वो अपनी 10 लाख जो टाइगर फोर्स बना रहे थे उसके ज़रिए रियासत पर कब्ज़ा कर लें। फ़ौज मुखालिफ बयानियाँ अवाम ने रद्द कर दिया, मुस्तरद कर दिया। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान और जो उनकी हुकूमत थी, जो उनके करीबी साथी थे, उन्होंने कोरोना की मद में जो आलमी फ़ंड्स मिले थे, ये फ़ंड्स गैर कानूनी तौर पे गैर शफाफ तरीके से अपनी टाइगर फोर्स को मजबूत बनाने पर ख़र्च किए और जो लोग, जो नौजवान उनके बहकावे में आए, उन पर सरकारी ख़जाने से अखराजात किए गए, उन पर सरकारी ख़जाने से तनख्वाहें देने का इल्ज़ाम भी आयद किया है। राना सनाउल्लाह साहब हमेशा जिस लहजे में जिस तरह से गुफ्तगू करते हैं, ऐसा महसूस होता है जैसे कोई अपने सियासी मुखालिफ को मुखातिब नहीं कर रहा बल्कि किसी ज़ाती दुश्मन के हवाले से बात कर रहा है। वो जिस तरह से इमरान खान को फितना, रियासत दुश्मन, गद्दार और ना जाने क्या क्या कुछ बोलते हैं, बिला तहकीक बोलते हैं, इससे ये ज़ाहिर होता है कि राना सनाउल्लाह पहले ही एक पोजीशन ले चुके हैं और वो किसी भी तौर पर इमरान खान या अपने सियासी मुखालिफ जिसका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हो उसका वजूद बर्दाश्त नहीं करना चाहते। इसके अलावा इमरान खान ने इसके जवाब में ट्वीट करते हुए बहुत सी बातें की हैं, लेकिन उनमें जो ख़ास बात है वो ये है कि 9 मई के सानहे के बाद ये देखा जाए कि इसका सियासी फ़ायदा किसको पहुंचा है। यकीनी तौर पे इसका फ़ायदा तहरीक इंसाफ को तो नहीं पहुंचा, लेकिन उनका इशारा जिस जानिब है इसकी तहकीक ज़रूर होनी चाहिए, शफ़ाफ तहकीकात होनी चाहिए और जो लोग किसी भी तरह से इस सानहे का हिस्सा बने, जो लोग इसमें शामिल रहे, मंसूबा साज रहे, वो कोई भी लोग हैं, उन्हें हरगिज़ मुआफ़ी नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि शहदा की यादगारों से, शहदा से और ख़ास तौर पे उन तनसीबात से अवाम का, आम आदमी का एक जज्बाती ताल्लुक़ है। ये किसी तौर पे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता कि फ़ौजी तनसीबात पर हमला किया जाए। ये किसी तौर पे बर्दाश्त नहीं किया जा सकता कि जिन जवानों ने, जिन नौजवानों ने इस रियासत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने सीने पेश किए, अपनी जान इस धरती के अमन अमान की नज़र की, उनसे मंसूब यादगारों की तौहीन की जाए। लेकिन इसके पसे पर्दा जो भी कुव्वतें कार फरमा रहीं, ये साजिश जिसने भी बुनी, ये खेल जिसने भी रचाया, उसको किसी भी कीमत पर मुआफ़ नहीं करना चाहिए और ये भी दुरुस्त नहीं है कि बिला तहकीक किसी पर इल्ज़ामात आयद कर दिए जाएं। जहाँ तक फ़ौज मुखालिफ बयानिए का ताल्लुक़ है तो बदकिस्मती से हमारी शायद ही कोई ऐसी सियासी क़ुव्वत रही हो जिसने ये बयानियाँ इख्तियार ना किया हो। आपको याद होगा कि मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ की जब हुकूमत रुखसत हुई तो उनका रवैया क्या था। जब उन्होंने कहा कि मुझे क्यों निकाला, तो जिन जलसों से वो खिताब करते थे, जिस नौइयत की गुफ्तगू किया करते थे, वो भी कुछ कम मुज़म्मत वाली गुफ्तगू नहीं थी। बहुत दूर की बात नहीं है, अभी कुछ ही अरसा पहले मरियम नवाज़ के जलसों में जुज़्वे लाजिम होता था उनकी तकारीर का जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद के हवाले से गुफ्तगू करना, और जिस तरह की गुफ्तगू उन्होंने फरमाई है उस पर भी ज़रूर बात होनी चाहिए। ये नहीं है कि इमरान खान अकेले हैं, आसिफ अली ज़रदारी साहब भी इससे पहले बहुत कुछ कह चुके हैं और पीपल्स पार्टी का तो खैर वजूद ही फ़ौज मुखालिफ बयानिए पर खड़ा रहा है और पीपल्स पार्टी की सियासत ज़रदारी साहब से कम से कम पहले की सियासत फ़ौज मुखालिफ पॉलिटिक्स ही रही है। हमेशा इस सियासत को
ایک حد تک پذیرائی بھی ملتی رہی ہے، لیکن اب بھی ایک طبقہ ایسا اس ریاست میں موجود ہے جو فوج مخالف سیاسی بیانیے کو رد کرتا ہے۔ لیکن اب جس طرح کے حالات ہیں یا جس طرح سے فوج مخالف بیانیے کو اپنے سیاسی مفادات کے لیے استعمال کرنے کا چلن شروع ہوا ہے، یہ ریاست کے لیے ہرگز اچھا نہیں ہے۔ اس سے تفریق پیدا ہوگی، اس سے ریاست کا نقصان ہوگا۔ ہاں، یہ ضرور ہونا چاہیے کہ جن لوگوں نے، جن شرپسند عناصر نے کردار ادا کیا ہے سانحہ 9 مئی کے معاملے میں، ان کو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ایک کھلاڑی کو آپ سیاسی میدان سے خارج کرنے کے لیے ہر اس انتہا پہ چلے جائیں، ہر اس انتہا کو چھو لیں جس کا کسی بھی مہذب جمہوری معاشرے میں تصور کرنا غیر ممکن ہے۔ بہرحال رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ ہیں، ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے، ان کی اپنی تحقیقات ہو سکتی ہیں۔ جے آئی ٹی کی مثال دی انہوں نے، اس سے پہلے جے آئی ٹی جو عمران خان کے حوالے سے پنجاب حکومت نے، چودھری پرویز الہی کی حکومت نے ترتیب دی تھی، اس کا انجام بھی آپ کی نظر میں ہے۔ عمران خان کا تقاضا ہے، عمران خان کا کہنا ہے کہ ایسی کسی بھی جے آئی ٹی یا کمیشن کے بجائے جس پر حکمران اتحاد کا، حکومت کا اثر و رسوخ ہو، اس کے بجائے عدالتی کمیشن بنایا جائے، سپریم کورٹ کے کسی جج کے زیر نگرانی ساری کی ساری تفتیش ہو، تحقیق ہو، اور پھر جو بھی ذمہ داران نکلیں، جو بھی اس سارے سانحے کی ذمہ داری جن پہ عائد ہو، ان پر سزا ان کو دینا واجب ہے، لازم ہے۔ میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس تحقیق میں کوئی رتی برابر شک و شبہ نہیں رہنا چاہیے، کیونکہ یہ سانحہ عوام کے دلوں کو ایک تکلیف دے کر گیا ہے۔ اس سانحے نے پوری قوم کو جھنجھوڑ کے رکھ دیا ہے۔ اس پر نہ تو سیاست ہونی چاہیے، نہ ہی کسی ایسے شخص کے سر تھونپنا چاہیے جس کا اس سے تعلق نہیں ہے۔ یہ ایسی خوفناک آگ ہے جو کل کو کسی بھی غلط فیصلے کے نتیجے میں اس ریاست کے دامن سے الجھے گی، اس ریاست کے دامن کو جلائے گی۔ اس لیے اس حوالے سے بڑا احتیاط کیجئے، محتاط رہیے، اپنی گفتگو میں احتیاط برتیے، کیونکہ یہ کوئی سادہ سیاسی مسئلہ معاملات نہیں ہے۔ یہ ریاست کے وقار کا معاملہ ہے، یہ ریاست کے عوام کی جذباتی وابستگی کا معاملہ ہے۔ اس کے علاوہ آج ایک اور اہم خبر ہے۔ آج سابق وزیر اعلیٰ جناب پرویز الہی کو پیش کیا گیا عدالت میں، جہاں ان کی حالت دیکھنے کے لائق تھی۔ وہ بہت کمزور ہو چکے تھے، بیمار ہیں، 70 سال سے زائد ان کی عمر ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ مجھے جس سیل میں ٹھہرایا گیا ہے وہاں نہ تو میں اپنی ٹانگیں سیدھی کر سکتا ہوں، بہت چھوٹا سیل ہے، اور نہ ہی کسی سے ملنے کی اجازت ہے۔ پنکھا کبھی چلتا ہے، کبھی بند ہو جاتا ہے یا بند کر دیا جاتا ہے۔ انہوں نے حکومت پر یہ بھی الزام عائد کیا کہ مجھے نہ تو دوا دی جا رہی ہے پورے طریقے سے، باقاعدگی سے، اور نہ ہی کسی ڈاکٹر کو ملنے کی اجازت ہے۔ چودھری پرویز الہی پر اینٹی کرپشن کا الزام ہے۔ وہ جاسوس نہیں ہیں، وہ دہشت گرد نہیں ہیں، انہوں نے ریاست کے خلاف کوئی علم بغاوت بلند نہیں کیا۔ اگر چودھری پرویز الہی کی یہ باتیں درست ہیں تو یقین مانیے اس ریاست کے ساتھ، اس ریاست کے آئین کے ساتھ، انسانی حقوق کے ساتھ، جمہوری معاشرے کے ساتھ اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہو سکتا، اور ایسے کسی بھی ظلم کی کوئی معافی نہیں ہوتی۔ ایک عدالت یہاں ہوتی ہے جہاں کا جج، وکیل، نظام، سسٹم سب آپ کے اختیار میں ہوتا ہے، لیکن ایک عدالت اس کے سوا بھی ہے جہاں دونوں پلڑے، جہاں ترازو بالکل برابر تولتا ہے۔ وہاں نہ کوئی وکیل ہوگا، ضابطہ ہوگا تو صرف اور صرف یہ کہ حالات و واقعات، ظلم یا زیادتی خود گواہی دیں گے کہ ہم کیسے سرزد ہوئے۔ پھر آپ کے ہاتھ بات کریں گے، آپ کی زبان سچ بولے گی، اور وہ سوچ بھی آپ کے سامنے کھڑے ہو کر گواہی دے گی
کہ ہم نے اس شخص کے ساتھ کیا ظلم کیا، کیا برتاؤ کیا۔ بہرحال ہمیں ہر وہ کام نہیں کرنا چاہیے جو آئین کے دائرے سے باہر ہو۔ جب آئین اور قانون کی عمل دھاری نہیں رہے گی تو ریاست کی بنیادیں کمزور ہوں گی۔ جب عام آدمی ریاست سے یہ امید نہیں رکھے گا کہ اس کے حقوق کوئی حیثیت نہیں رکھتے تو یقین مانیے ریاست اور عوام کا تعلق کمزور ہوگا، اور جہاں یہ تعلق کمزور ہو جاتا ہے وہاں عدم تحفظ کی فضا ہر امید کا دم گھوٹ کے رکھ دیتی ہے، وہاں مستقبل روشن نہیں ہوتے، وہاں امیدیں کبھی پنپ نہیں سکتی، اور ایسی ریاستیں کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ ایسی ریاستوں کا مستقبل ہمیشہ اندھیروں میں گم ہو کر رہ جاتا ہے۔ اللہ کرے کہ ہماری ریاست، ہمارا وطن، یہ پیارا پاکستان اپنے وجود کو مضبوط رکھے، یہاں پہ آئین اور قانون کی حکمرانی کا چلن ہو، اور جو لوگ یہاں اپنی سیاست کی سولی پر ہماری جمہوریت کو، اس ریاست کے قانون، آئین اور سسٹم کو، نظام کو چڑھانے کی سوچ رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو نیک ہدایت دے، اللہ تعالیٰ انہیں راہ راست پر لائے، اور اللہ تعالیٰ اس ریاست کے وجود کو سلامت رکھے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ریاست پر، پیارے پاکستان پر، ہمارے عوام پر اپنی نعمتوں، برکتوں اور رحمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔